प्रोफेसर ज़ियाउर रहमान सिद्दीकी, डिपार्टमेंट ऑफ उर्दू, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी अलीगढ़। अजीज तलबा, आज हमारे लेक्चर का मौजू है आदिल शाही अहद। दक्कन की शेरी तारीख में बहमनी सल्तनत के ज़वाल पज़ीर होने के बाद कुतुब शाही और आदिल शाही अहद में भी उर्दू ज़बान व अदब और खुसूसन शेर व सुखन को फ़रोग़ हासिल होता रहा। आदिल शाही बादशाहों ने उर्दू को सबसे पहले सरकारी ज़बान का दर्जा अता किया। दक्कन में उर्दू ज़बान को सरकारी सरपरस्ती से क़ब्ल सूफिया ने दक्कनी या इब्तदाई उर्दू को, जिसे हम उर्दू क़दीम भी कहते हैं, अपने ख़यालात के इजहार का ज़रिया बनाया। दक्कन में बहमनी सल्तनत के ताक़त व ताराज होने के बाद कई सूबेदार खुद मुख्तार हो गए। यूसुफ आदिल शाह ने आदिल शाही सल्तनत कायम कर ली। बहमनी सल्तनत के अहद हुकूमत में यूसुफ आदिल शाह बीजापुर का सूबेदार था। आदिल शाही अहद 200 बरस तक कायम रहा। इस अरसे में 9 बादशाहों ने हुकूमत की। यूसुफ आदिल शाह से लेकर सिकंदर आदिल शाह तक 29 शोरा ने अपने तख्लीकी फ़न पारों के ज़रिए दक्कनी शेर व अदब की आबियारी की। सलातीन ने इन शोरा और फ़नकारों की ताज़ीम की, उनकी सरपरस्ती की, उन्हें एज़ाज़ व इकराम से सरफराज किया और अपने शाही दरबारों में जगह दी। इनमें बेशतर सलातीन भी तख्लीक़कार और साहिब कलम थे और इल्म परवरी उस अहद का शेवा भी रहा। आदिल शाही अहद के शोरा ने अपनी तख्लीक़ात में सिन्फ़ मसनवी और दीगर असनाफ़ के ज़रिए उस अहद के सलातीन की इल्मी खिदमात, इंतज़ाम व इंसराम, निज़ाम सल्तनत, अस्करी कारनामे और अदल व इंसाफ को हमेशा के लिए महफूज कर दिया। यूसुफ आदिल शाह फ़ारसी का शायर था। यूसुफ तखल्लुस था। बचपन ईरान में गुजरा। 25 बरस हुकूमत की। 1510 यानी 57 साल की उम्र में वफ़ात पाई। उसकी गज़लें और रुबाइयात कलामुल मुलूक में महफूज हैं। यूसुफ आदिल शाह की वफ़ात के बाद उसका फ़र्ज़ंद इस्माईल आदिल शाह तख्त नशीन हुआ। वो भी फ़ारसी का शायर था। उसका कलाम भी कलामुल मुलूक में मौजूद है। बाद अज़ां इब्राहीम आदिल शाह का अहद शुरू हुआ। उसने फ़ारसी के बजाय हिंदवी को दफ्तरी यानी सरकारी ज़बान करार दिया। फ़न मौसीकी और शायरी का शायख था। उसने जगत गुरु के नाम से शोहरत पाई। नग़्मा-ए नौरस उसकी अहम तख्लीक़ है। नग़्मा-ए नौरस में उस दौर की तर्ज़ माशरत, तहज़ीबी और इल्मी माहौल, मुतसव्विफ़ाना रविश के ज़िक्र के साथ हाथी घोड़ों, औरतों और उनके ज़ेवरात, उनकी तारीफ़ व तौसीफ़ मुफ़स्सल तौर पर बयान की गई है। 1558 में उसने वफ़ात पाई। जगत गुरु ने फ़ारसी और संस्कृत के शोरा की न सिर्फ किफ़ालत की बल्कि बाकायदा उनकी सरपरस्ती भी की। इसके बाद अली आदिल शाह का अहद शुरू होता है। अली आदिल शाह भी खुशतबा शायर था, लेकिन उसका अहद आदिल शाही सल्तनत के ज़वाल का दौर साबित हुआ। औरंगज़ेब आलमगीर ने आदिल शाही अहद में बीजापुर पर हमला किया और सबसे पहले बीदर पर फतेह हासिल की। आदिल शाही अहद के हुक्मरानों ने दक्कनी ज़बान व अदब, मौसीकी, शायरी, आर्ट, कल्चर और फ़न तामीर में गहरी दिलचस्पी ली। इस तरह तहज़ीब व सक़ाफ़त और ज़बान व अदब को फ़रोग़ हासिल हुआ। उस दौर के शोरा की भी एक तवील फ़हरिस्त है। नसीरुद्दीन हाशमी ने अपनी किताब दक्कन में उर्दू में आदिल शाही अहद के 29 शोरा का तज़किरा तफ़सील से किया है। इन शोरा में
عادل شاہی سلطنت کے چند حکمرانوں کے نام بھی شامل ہیں۔ اس دور کے اہم شعراء میں صنعتی، رستمی، شوقی، مقیمی، نصرتی، قدرتی، ہاشمی، ظہوری، حسینی، برہان الدین جانم، ابراہیم عادل شاہ ثانی، علی عادل شاہ اور معظم کے نام شامل ہیں۔ برہان الدین جانم شمس العشاق کے بیٹے تھے۔ ان کی بیشتر تخلیقات دکنی زبان میں تصوف اور اخلاقیات کے موضوع پر ہیں، مثلا سکھ سہیلا، منفعت الایمان اور وصیت الہادی کا ذکر ملتا ہے۔ ابراہیم عادل شاہ اس عہد کا چھٹا بادشاہ تھا۔ وہ دکنی شعر و سخن کا شائق اور خوش طبع شاعر تھا۔ ابراہیم تخلص کرتا تھا۔ اس نے مثنوی، غزل اور صنف قصیدہ میں طبع آزمائی کی۔ اس کی اہم تصنیف نورس دستیاب ہے۔ اس کتاب میں جو گیت شامل ہے وہ راگ اور گائکی کی طرز پر گائے جا سکتے ہیں۔ اس دور کا ایک اور اہم شاعر حسن شوقی تھا۔ شوقی تخلص اور حسن نام تھا۔ شوقی کو دکن کے 3 درباروں یعنی عادل شاہی، قطب شاہی اور نظام شاہی سے وابستگی کا شرف حاصل رہا، لیکن اس کا بیشتر وقت بیجاپور میں گزرا، اس لیے شوقی کا شمار بیجاپور کے شعراء میں کیا جاتا ہے۔ اس کی چند غزلیں اور 2 مثنویاں فتح نامہ نظام شاہ اور میزبانی نامہ دستیاب ہیں۔ مقیمی کا ذکر ہم کرتے ہیں ادھر کہ مقیمی تخلص تھا اور محمد مقیم اس کا نام تھا۔ ایرانی نژاد تھا۔ بیجاپور کو وطن ثانی تسلیم کیا۔ فارسی اور اردو دونوں زبانوں میں طبع آزمائی کی۔ مقیمی کی غزلیں اور قصائد تو نہیں ملتی، البتہ ایک مثنوی چندر بدن و مہار دستیاب ہے جو لائق اعتنا نہیں ہے۔ اس کی ایک مثنوی سومہار بھی موجود ہے۔ ایک شعر پڑھتا ہوں اس کا: خدا کوں سزاوار کبرو منی، خدا کوں سزاوار کبرو منی، وہ قادر ہے قدرت کا صاحب دھنی۔ صنعتی عادل شاہی عہد کے زوال پذیر دور کا شاعر تھا۔ ابراہیم خان نام اور صنعتی تخلص تھا۔ اس کی 2 مثنویاں قصہ بے نظیر اور دوسری گلدستہ موجود ہیں جو عشقیہ داستان پر قلم بند کی گئی ہیں۔ رستمی بھی عادل شاہی عہد کا ایک باکمال شاعر تھا۔ کئی پشتوں سے کمال خان رستمی عادل شاہی دربار سے وابستہ رہا اور دربار سے یہ وابستگی اس کے لیے فخر و انبساط کا باعث ثابت ہوئی۔ غزلیں اور قصائد کے علاوہ اس کی اہم مثنویاں بھی ہیں۔ دکنی کا پرگو اور قادر کلام اور کونا مشق شاعر تسلیم کیا جاتا ہے۔ اس کی مثنوی میں اشعار کی تعداد 20,000 بتائی جاتی ہے، جو 1.5 برس کی مشق سخن کا نتیجہ ہے۔ محمد نصرت بیجاپور کے عہد حکومت میں نصرتی کے نام سے مشہور ہوا۔ گلشن عشق اور علی نامہ نصرتی کی اہم مثنویاں ہیں۔ ایک شعر پڑھتا ہوں میں کہ فصاحت میں گر فارسی خوش کلام، فصاحت میں گر فارسی خوش کلام، دھرے فقر ہندی بچن پہ مدام۔ ایک اور نام ہے شاہ مبارک، دکنی کا مشہور شاعر تھا۔ اس کی مثنوی شریعت نامہ انڈیا آفس لائبریری لندن کے کتب خانے میں ایک مخطوطے کی شکل میں دستیاب ہے۔ آئیے اسی سلسلے کا ایک اور اہم نام ہاشمی ہے۔ ہاشمی کا پورا نام سید مینان
اور ہاشمی تخلص تھا، اسے ریختہ کا موجد تسلیم کیا جاتا ہے۔ ہاشمی کی تصانیف سے اس کی مثنویاں اور دیوان بھی دستیاب ہوا ہے۔ محمد امین ایاغی نے اپنی مثنویوں میں علی عادل شاہ کے نظام سلطنت، عدل و انصاف اور اعلیٰ علمی و شعری اقدار کا تفصیل سے تذکرہ کیا ہے۔ نجات نامہ محمد امین ایاغی کی مشہور مثنوی ہے، جسے دکنی شعر و ادب میں ایک اہم مقام حاصل ہے۔ عادل شاہی دور کا آخری حکمراں سکندر عادل شاہ کے عہد کا ایک شاعر معظم کا ذکر بھی ملتا ہے۔ معظم کی 3 مثنویاں قابل ذکر ہیں، ان میں شجرۃ الاتقیاء، گنج مخفی اور گلزار جنت کا ذکر خاص طور پر ملتا ہے۔ گلزار جنت اس کی آخری مثنوی ہے۔ الہی، چند اشعار میں پڑھتا ہوں۔ الہی تو قادر ہے صاحب غنی، تو رازق مطلق ہے سمرد دھنی، تیرا نام قادر سزاوار ہے، تیرے نام کا سب کو دھار ہے۔ غزل کا یہ شعر اس دور کی اس طرح نمائندگی کرتا ہے کہ قادر کی بات سن کر کہتا ہے کیوں موسم، قادر کی بات سن کر کہتا ہے کیوں موسم، یا شہد یا شکر جوں یا قند یا نبات۔ دکن کے شعراء کے یہاں دیگر اصناف کے علاوہ بیشتر مثنویاں ملتی ہیں جو اخلاقی، مذہبی اور متصوفانہ موضوعات پر لکھی گئی ہیں۔ یہ تخلیقی فن پارے دکنی شعر و ادب کا بہترین سرمایہ تصور کیے جاتے ہیں۔